بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما أعطي أحد خيرا وأوسع من الصبر، أو كما قال عليه الصلاة والتسليم: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الله تبارك وتعالى هم شتر عالم بنومي عالم الدنيا جنت اور جہنم جنت اسم شو اللہ تبارک و تعالی ہن صرف تو صرف راحت تھمس دکھ پریشانی غم ٹینشن یمو چیزوں من شن پروردگارن کہوں انتی چیز جنت اسم تھم اور جہنم اسم سے پروردگارن صرف غم پریشانی دکھ آہ و زاری واویلا مصائب یم ساری سے جمع جہنم اسم سے چن سکھ نا چین کا ناوی آرام کا ناوی اور راحتن ہن چن بالکل کا ذکر اللہ تبارک و تعالیٰ چ دنیا بنومت ترم عالم یہ دنیا یت مز اللہ تعالیٰ ہن دنوئی چیز سے تھمت جمع کر چکس انسان زندگی من دکھ تی واتن بکثرت مصائبن ہن شکار گسن حالاتن مز ہن اور خوشی ہند مواقع تش بکثرت میل کان انسان چن سو یس ہمیشہ خوش روز یمس نے زندگی مز کان تی دکھی کان انسان چن سو یمس ہمیشہ دکھی یوت آسن
خوشی ہند کا پہلو آسن تہذی زندگی مز اللہ تبارک و تعالیٰ ہن چھ دنونی سیت مرکب تھومت یہ کائنات گویا جہنم چ جھلک تہ چھ یتھ دنیا مز موجود اور جنت چ اکھ جھلک تہ چھ یتھ دنیا مز موجود امیک مقصود تہ چھ یہے دکھن ہند دنیا مز احساس پود گسیت کری انسان جہنم نش بچاوچ کوشش یتی ساری دکھ جمش خوشی ہند مز اور لطف تلت کری جنت حاصل کرنچ کوشش یتی خوشی خوشی یتی راحتی راحت اللہ تبارک و تعالیٰ چھ یم ترنوے عالم تھمت اکہ عالم نش چھ اسہ ونکین گزرن ان قریب چھ وقت پروردگار کریت دنیا نیست نابود اور دویم ز عالم گسن آباد فریق فی الجنت و فریق فی السعیر ایک طبقہ جنت میں جائے گا اور ایک طبقہ دہکتی ہوئی آگ میں داخل ہوگا اللہ تبارک و تعالیٰ چھ یت کائنات منز یم دنوئی چیز جمع تھمت دکھ نش ہک کہین تہ مستثنا آشت انبیاء علیہ الصلاۃ والتسلیم دوستان خدا اور چاہے کت مقامس پٹھ ایستن سو دینی یا دنیاوی اعتبار دکھ چھ پروردگارن سیت سیت تھومت یتھ کائنات اللہ تبارک و تعالیٰ چھ یمن حالاتن منز یم سات دکھک موقع یی پریشانی ہز حالت یی ایمان والن صبرچ تلقین کرمس اور صبرک بے شمار فضائل قرآن پاکس منز تہ اور حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم و پنن پاک ارشاداتن منز بیان فرمائے قرآن پاکش واریہ آیات چھ صبرس پہ اللہ تبارک و تعالیٰ سن نظام چھ یتھ کائنات مز واتین انسانن مشکلات حضرت آدم علی نبینا و علیہ الصلاۃ والسلام یتھی اللہ تبارک و تعالیٰ ہن تم پود کر رین ہندن شکلن مز انسان تمن بروٹھ کن سری جمع کر اللہ تعالیٰ دتک تہندس پشتس پھش اخ قیامت تان سری ین ول انسان گئی جمع جنتی تہ جہنمی تم گئی بروٹھ کن کت شکل مز کت مثالس مز یم ہاون حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام یل انسانن ہند سری جماعت وچ ات مز وچک اڑ انتہائی دکھس مز اڑ راحتس مز مختلف شکلن مز عرض کرن میانی خدائی لولا سویت بین عبادک میانی پروردگار سے کیاج کرت نی من انسانن پنن بندن برابری سری روزان کت مز راحتس مز یمن کیاج سب دین برابری میانی خدائی اللہ تبارک و تعالیٰ فرموس لکئی اشکارا یہ سب میں نے اس لیے کیا تاکہ میرا شکر کیا جائے یا صرف ام غرض کرنے کی یمس میں نعمت دس یمس راحت دسم یمس دنیا کے وسائل دتم سہ کر ہمن وچت یمن نیم وسائل چھ کہین تمن ہند حالات وچت کر سہ پنن راحتن پٹھ شکر اور یس میں یمو دنیاوی راحتو نش تھو آزاد یمن مال و دولت والین اسباب والین یم حالات دنیا مز یون مشکلات یون کیا زیادہ راحتس چھ سیت سیت زیادہ مشکلات تہ تم مشکلات وچت کر یہ مال نہ آسن وول شکر شکر خدائے سن بہ پھسوس نہ اتھ مصیبتس مز کانہہ انسان چھن کائناتس مز یمس نہ شکرک پہلو چھ موجود اکس اگر اک قسمچ نعمت چھ بیس انسانس چھ دویم قسمچ نعمت اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ سن یہ کائنات تخلیق کرنک منشا چھ یتی روز ضرور تفاوت یتی روز ضرور فرق
ات فرق من جانب الله سمجت یم سوری حالات خدای سن طرف سمجت اللہ تبارک و تعالی اسپان پشراون اور کان واویلا کان ات پٹ میں جزا فضا کرن کہین یہ گو صبر ات پٹ چھ پروردگارن اجر عظیم تھمت تیار انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب صبر کرن والن چھ پروردگارن تہند اجر دیون بے حساب اور بے انتہا دیکھ پروردگار تمن ہند اجر یم اللہ تبارک و تعالی سند خدائی سنز مرضی اور منشا سمجھت حالاتن پر تاب کرن حالات برداشت کرن اور پشرائن پروردگارس پنن ساری حالات اللہ تبارک و تعالی شو قرآن پاکس من انتہائی زور اور تاکید سان فرماون انسان چھمی آزماون حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماون اشد الناس بلاء الانبیاء ثم الامثل فالامثل ساروی کھوت زیادہ مصائب اور حالات چھیون یا دنیا اسمز کمن حضرت انبیاء علیہ الصلات والسلام ساروی کھوت زیادہ مشکلات چھ پیغمبرن آسن پتہ یم تمن قریب آسن اتباس مز تہذی پیروی مز تمے مطابق تمس کیا یون مصائب اور مشکلات اس پیغمبرس یوت نزدیک آسی تیوتا چھ سو مشکلات ہند کیا گسن بظاہر چھ پیغمبر آسن بظاہر کے حقیقتن اللہ تبارک و تعالی سن ساروی کھوت ٹوٹ بند سانی منشا مطابق یہ سوچن چھ ذہنس مز تمن گسن حالات یین مگر ساروی کھوت زیادہ چھ حالاتن مز دوچار گسن کم اللہ تعالیٰ فرماون و اسماعیل و ادریس و ذل کفل کل من الصابرین اسماعیل اشتن ادریس اشتن ذل کفل علیہم السلام یہ سارے کے سارے کیا تھے صبر کرنے والے تھے ان سب کو صبر کے بغیر چارہ نہیں ہوا سارنی پہ وہ صبر کرن سیدنا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہی زندگی اگر وشو ساری چھ صبر ابتدا پٹ انتہا استائیں ساری صبر چھ ذرا انداز کریو شور بچ چھ ماج سید گسن پنی وطن پٹ ساڑھ سور ہتھ کلومیٹر دور مدینہ پاک توڑ چھ واپس تشریف انن مقام ابواس پر چھ ماج سبدن انتقال کہن پرسان حالی چھن والد صاحب تمہ سات دنیا مز درامت یم سات نبی علیہ الصلوۃ والسلام ون تشریف اس یت کائنات مز انئی مول سن سائے اس تمہ سات وتمت ون درائی دنیا مز موج تہ خدمت گار یس ام ایمن باندی اس تمو این نبی علیہ الصلوۃ والسلام واپس کھوت مکہ مکرمہ یم حالات یم مصائب یم مشکلات اس ہیکو نہ تمن ہند سوچت تہ ام پت نبوت اعلان کرنے پت یم مشکلات ائی تم چھ ساری امت بار بار بوزن کمن کمن مصائبن مز اور کمن کمن دشواریان مز گئی مبتلا حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کمو آزموشو ذریعہ آئی تم آزماؤن اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہن کمی قسم کن انسانن سی تو تہند وابستگی یمون تکلیف کات پہلو بقایات تھو نبی علیہ الصلوۃ والسلام چ سجدس مز تشریف نیون کفار چ گسن مودمتس اونٹ سن ڈوب انن کڑ سو چ ساری مبارکس پٹھ ترا ام پتہ چھ موقع واتن نبی علیہ الصلوۃ والسلام چھ پنن یہ وطن تراونس پٹھ مجبور کرن اور بظاہر قسم پرسی ہندس حالتس مز تشریف نیون مدینہ منور ساری زندگی اگر وشو سچ قائم کت پٹھ صبرس پٹھ ساری حالات من جانب اللہ سمجھنس پٹھ اور اللہ تبارک و تعالیٰ سندین فیصلن پٹھ راضی روزنس پٹھ ساری زندگی چھ حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کاتی پیغمبر نمو
یمس پیغمبر سنز تی سیرت تلو صورت حال چھ بالکل اتھائی کہیں حضرت یوسف علی نبینا علیہ الصلات والسلام نیوند واقعہ چھ قرآن پاکس مز سو چھ خاص طور سے امی موجوب تی سیرت چھ رالن برابر حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نیندن سیرتن سج برابر واقعات چھ تقریبا امی ترتیب سان سبدن حضرت یوسف علیہ الصلات والسلام نیوند اور صبر کیا پیمان چھو تمس نہون تا تہند اس مول سن حضرت یعقوب علیہ الصلات والسلام نہون انسان چھو حیران گسن اک معصوم بچ تل بایو لگو و کیرس منز چھو ترین دون کہون تی چھون پرسن وول بظاہر انسانو من چھون کان سہار ترین دون چھ کیرس منز سیدنا حضرت یوسف علی نبینا علیہ الصلات والسلام ترے دوی چھ قافلہ اکھ اپر نیرن تم چھ آب خاطر پنن بالٹین بون تراون یہ معصوم بچہ چھ پنن پان اتھ تھپ کرن اتھ بالٹینس منز وسن یم چھ کھاڑن یم چھ دپن اسہ لوب غلام ہذا بشرا ہذا غلام قالو یا بشرا ہذا غلام او قافل والو خوشخبری بوزیو اسہ لوب غلام یہ لگ زبردست امس یہ قیمت گتل کنہن بازرس مز ام پتہ نوان امس حضرت یوسف علیہ الصلات والسلام اور مصرس مز ان ہز بھول لگن اکس کھوت اخ سودا کرن اخ قسم قیمت لگاون بیاکھ بی قسم لگاون آخرس مز وزیر خزانہ مصرک مول ہون حضرت یوسف علیہ الصلات والسلام واتن چھ حضرت یوسف علیہ السلام وزیر خزانہ سند گھر تت چھ بیاکھ آزمائش گسن مشہور اس تی بار بار چھو بوزن وزیر خزانہ چھو مجبور گسن واضح گسن باوجود کی غلطی چھ میانی خاندارنی یوسف علیہ الصلات والسلام چھن اتھ مز قصور یہ قرآن پاک پانے ونن ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآیات لیسجننہ حتی حین نشانی وشن پت تہ واضح گھن پت تہ باسو تمن ٹھیک یہ کہ کینسس کالس تھون یہ جیلس مز تاکہ چرچہ روزن کمزور یہ اس لیے لگاون کت مز جیلس مز حضرت یوسف علیہ الصلاۃ والسلام وری واد کڑن معصوم پیغمبر پیغمبرن چن گنہ آسن ام باوجود نہ قصور کہیں تو ہنگ تمن کت مز جیلس مز وری واد کڑن جیلک سپرنٹینڈنٹ یوس دپن یوسف علیہ الصلات والسلام حالات وچن دپنک بشس ماتحت افسر بہ ہک نہ کہین کرت مگر میں آپ سے محبت کرتا ہوں یوسف علیہ السلام فرما برائے کرم مے سیت مہ کر محبت کی یل کا مے سیت محبت کرن سچ میان خاطر درد سری بنن بچپنس مز کور میانی پاپی مے سیت محبت تم یس اس نہ بہ واپس تراون کی تم لگو پت مے پٹ چوری ہند الزام کن پٹ گوسی مے نش روزن تتھ مز یعقوب علیہ السلام نے شریعت مز اصول اس کا ژور کریا ژور اگر ثابت گئی سہ تون بند تمہ ژور بدل پپہ دپ یمس نی مول واپس یہ مے نش رچن اگر مول واپس نیو امس ورا یی نہ قرارا اللہ تبارک و تعالیٰ چھ پیغمبر بنمتی تمہ صفاتن ہند تم لگو یوسف علیہ السلام ژوری ہند الزام کن پٹ گوس یہ روزن پپہ ہندس زندہ روزنس تائم پیو روزن یوسف علیہ السلام کت دپنک مین مول کور مے سیت محبت سوس مے سیت زیادہ محبت کران تو بہ لگوس بایو کت مز کیرس مز زلیخان کور مے سیت محبت تو بہ ووتس کت جیلس مز وی اگر چیتی محبت کورت تو تیل خبر کیا گس ون ژم کر مے سیت محبت سالہ سال تک پڑے رہے جیل میں کون حضرت یوسف علیہ الصلات والسلام معصوم پیغمبر کان قصور نہ کان خطا نہ ام پتہ روز جیلس مز بڑ کوشش کرن یمن قیدین تربیت کرنچ اصلاح کرنچ کان کن قسم کن تت مز شکوا شکایت نہ کی جیلک ساری سہ بنو نا جیل کی تر بنے یہ خانقہ چی شکل بنو کمو حضرت یوسف علیہ الصلات والسلام دویو نفرو وچ خواب جیلس مز یمے خوابک تعبیر پرسنے واقعہ چھ زیوٹ یوسف علیہ الصلات والسلام چھ دپن نمائی تعبیر پرسنی یمن چھ گڑ دینچ کتھ ون کمچ یمے ونکن مے نش یمن چھ ضرورت گڑ ونہوک دینچ کتھ چنانچہ دپوک واضح نصیحت کروک
اخزیر دبوق تشو پای جیلس من چھو تے آسن غذا ینے بس سو گڈنتی تھاون ونیت آج کیا رونک آج کیا گڈ پٹے چھو سو بتایو تھاون ونیت نباتکما بتاویلہ قبل ان یاتیکما یسو بتے گڈنتی ون کیا از می کید گئی پای ذالکما مما علمنی ربی یش سلیم یس می پنن پروردگار چھ ہشنا دتو اخ اشار می چھو اخ خدای یوس با مانن چھس آسوی شم یہ خدای ہشناون ذالکما مما علمنی ربی انی ترکت ملت قوم لا یؤمنون باللہ وهم بالآخرة هم کافرون مے چھ تمن لکانیز ملت ترامیت یمن نہ آخرت اس پر یقین چھکیا تم چھ خدای اس انکار کرن تم چھ آخرت مانن کے بچس نہ تمن اس پیروی کرن کیا واتبعت ملت آبائی ابراہیم و اسحاق و یعقوب بچس پنن آبا و اجداد ابراہیم اسحاق یعقوب علیہم الصلاۃ والسلام نی دی ملتش کیا کرن پیروی کرن اس کین وار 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 چھمن اوپ سوپ کرن کمیک دینک یمن قیدن لاشتہ شکوانن یا صاحب یہ سجن او میانے جل کے دے و رفیقو ارباب متفرقون خیرون مختلف خدائی گشنو بہتر ام اللہ الواحد القہار مگر کیا یا اخس خدائی یس تنہا چھو اور زبر کیا گئیس بہتر یہ گیسا بہتر رودو خدائی تھا وہ الگ اولاد دنو خدائی تھا وہ الگ مصیبت دور کرنو خدائی تھا وہ الگ یہ گیسا بہتر کن بہتر گیسی اخ پروردگار یس واحد القہ یقیناً سوئی ایم پت چکو ہیں سراحتاً ونن یل کاتائی واضح ما تعبدون من دونہی الا اسماءً یمن تی خدا اس ورائی پوجا شو کرن تم چھ کی ناو سمیتموها انتم واباؤکم یم تی متعین چھ کرمی تو ہیت تو جو مالو ماجو یمن اس کا حقیقت چھن ما انزل اللہ بها من سلطان خدا ان چن تی من خاطر کا دلیل نازل کرمس ات کن چھ یوسف علیہ الصلات والسلام یمن امیش کیا کرن دین اش تلقین کرن بہرحال طویل عرصہ تائن چھ حضرت یوسف علیہ الصلات والسلام کتھ مس جیلس من اس من چھ کانہ بیمار پیون سہ چھ دپان تمس اس نی مے ورائی کہن نعوذ باللہ من ذلک ہے کان گزریو زنن ہند جملہ چھ آسان چھلی چھلی گوس آسمان پیون وس یہ گوا مین سیت یوسا مین سیت حقس من اللہ تعالیٰ کرین رحم اکس اس نا جاؤ نا اک دو اولادی دپن نعوذ باللہ من ذلک میانہ خاطر اسی نہ تمس تہندس خزانس من چھی نہ میانہ خاطر اولاد سمجھن چھو حظ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے سیرت وچھو تین زندگی وچھو سو بھری ہوئی ہے کس سے مشکلات سے مصائب سے پوری زندگی ان کی لبریز ہوتی ہے ایم پت روز وری وادن یوسف علیہ السلام جیلس مس پروردگارن کر نظام پن سٹیٹس بندس آخر کڑنس اتی اللہ تعالیٰ چلو نظام بادشاہ وچھ خواب زیوٹ درائے حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام سویتی بنے وزیر خان خزان کے کال گو بنے بادشاہ ملک اللہ تعالیٰ چمکے بنے ملک بادشاہ کہت وت اطراف عالم پٹھ سارے دنیا پٹھ لکھ اناج نینی ات مز آئی بائی تی مصر پٹھ یمو یم کیرس مز لگمت بائن دتک نہ اظہار کہین بیاک بوئی تی تھوک پانسے نش بند ہم گئی واپس یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام ونک وار وار گو راز آؤٹ یا یوسف علیہ الصلوۃ والسلام فرموک بوئی چھس تہند بوئی بوئی لگائے اس تہ کتھ مس ام پتہ یل معاملہ واضح گو دپنک ون انہن مول سوری خاندان یہ یوٹ بچس ملکک بادشاہ ادخلو مصر ان شاء اللہ آمینین داخل ہو جاؤ مصر میں ان شاء اللہ یہاں امن سے تم کیا کرو گے مول موج سری خاندان آو انداز کرو تقریباً ژتجی وہر مالس ماج سی مالس ست ملاقات گھن کتہ ہم ژتجی وہر کت گزرے کت گزرے مشکلات واریہ مصائب مالس گئی تیز زیادہ دشواری تیوتا غم اللہ تعالیٰ فرمان وبیضت عیناہ من الحزن غم کی وجہ سے ان کی آنکھیں سفید ہو گئی اوشن ان گاشی مکلیو فہو قزیم وہ اندر اندر سے گھٹا کرتے تھے خبر ہم یہ مفہوم تیرے بات ہے سمجھ تم ایسے اندر مکلے امید ختم ایسے گمی تم کام حضرت یعقوب خود کرو اللہ تعالیٰ نے اولاد سن محبت عطا پتا آو اولاد اس کے نن آت مز گئی یعقوب علیہ السلام انتہائی زیادہ غم انتہائی زیادہ پریشانی واریہ زیادہ دکھ حضرت
Yaqub alayhi salatu wasalaman wabyadat aynahu min alhuzn, gham ki wajah se unki aankhein kya ho gayi, safed ho gayi. Fahu wa kazimun, wo andar andar hi ghuta karte the, tang hua karte the in ghamon ki wajah se. Bardasht karan parwardigar sind raza khatr kuitis kalas chajji wari shun zikri az chun chajji wari vastiti sa aseni ki itne arse tak rote rahe kon حضرت یعقوب علی نبینا و علیہ الصلات والسلام چجی ور گئے وائیں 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 چھ خوشی نچو چھ کیا بنیومت بادشاہ آئی وائیں وائیں گشی ملاقات پان وائیں سمکھن ہم وائیں ایک دوسرے کا دکھڑا سنائیں گے چالیس سال کی کار گزاری سنانی ہے آج باپ بیٹے کو یہ تھی سمکھے چجان ورین کر یوسف علیہ الصلات والسلام و ذرا یس تمو ام ساتھ یہ چجن ورین پر تبصر کر سش میں بوزناون ذرا دیکھے پیغمبروں کی زندگی کیسے ہوتی ہے اور غموں کو وہ کیا سمجھتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ فرمان قال یا ابتی یتھے یہ مول موج سری داخل گئے خرو لہو سجدہ اچان اچان چھ یوسف علیہ السلام تختس پر یم پہ سری کتھ مس سجدس مس سجدے تعظیمی اس پتمس امتس مس جائز مو کر تعظیم مک سجد وان چھ یوسف علیہ السلام ونان یا ابتی هذا تعویل رویای من قبل والد صاحب میانی مالی یہ تمہیں خوابش تعبیر یس میں بچپنس مز وچمت اس کیا انی رایت احد عشر کوکبا کہ مے کہ تارک زون تو آفتاب کیا کرن سجد یہ درائے ونکن تمہ تعبیر پروردگارن کو دراس کور سو خواب پور اور بیاز بنائی میانی مالی مزید وقد احسن بی اذ اخرجنی من السجن تم ربن کوری میں احسان تم سات یلبا جیل مز کوڑنس نیا ین کی ہتا از می ہز گئی عمر واد کتھ مز نا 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 می ہز گڑی وری واد می ہز تل تی و دکھ کتھ مز نا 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 تم ربن کور می پٹ احسان یم سات با کیا کوڑنس جیل مز اچھا بھائیں ہند مسئلہ مے بایو کور مے سیت زیادتی تمیک تن ذکر کیا من بعد ان نزغ الشیطان بینی و بین اخوتی یم پتہ کہ شیطانن ترو پھوٹ مے تہ میانن بائن درمیان یہ تہ کورن منسوب کمس کن مین بوئے کرہان نی کہ یہ کرنو سوری کم شیطانن کرنو خداین کوتا احسان کر بائن ہند پھوٹ پت ساری چیز پت مین ربن کر احسان ہاں کیا ونن یہ تو انو یور اور بکوڑن اس جیل مس پروردگارن کرنو آج یہ ملاقات سجان ورین یل یوسف علیہ السلام تبصر شکارن ونیو شکرانہ جملہ چھ ونن کہ ناشکری ہن جملہ شکرانہ جملہ چھ پروردگار اس ونن میانی خدائی چہ کورت مے پٹ احسان ام پت چھ خدائی اس کن متوجہ گسن بڑ آہو زاری سان عربی اعتبار چھ امی دوہ زبردست الفاظ دپن چھ فاطر السماوات والارض رب قد آتیتنی من الملک ای میانی خدائی سلطنت تہ دستم وعلمتني من تعبير الاحاديث خابن ين تعبير قطن اندس تهستان وسن هشنوتم هشنوتس معني خداي وعلمتني من تعبير الاحاديث فاطر السماوات والارض اي زمين انت اسمان هند پاد کرن والي خداي انت ولي في الدنيا والاخره سوچك ميوان رفيق كارساز دنيا اسمستي توفني مسلما مدتلج دنيا اسمس فرما بردار اومس كومس فرما بردار اومس ات حالس مز نیزم دنیا مز کی بغس اس فرما بردار اسن والحقنی بالصالحین مر لیزی کمن سیت صالحین سیت صالحین معنی گوتن انبیاء علیہم الصلات والسلام مر لیزی کمن سیت حضرات انبیاء علیہم الصلات والسلام سیت یہ چھو سارے زندگی ہندن حالاتن پٹ اکس پیغمبر سن کیا تبصر ات ات پٹ کیا ونن یہ پوری زندگی ہندن من حالاتن پٹ ام سات اظہار کرن صرف شکر کس انداز اس مز اللہ تبارک و تعالیٰ اس گس منگن عافیت خدایا اس گس منگن خدایا اس مکر مصائبن ہن شکار پروردگار بچائن سخت حالاتو نش مگر مختلف رنگو چھ مختلف انسانن حالات یون حالاتو مز بے قابو گسن اور کفریہ جملہ ونن اللہ تبارک و تعالیٰ اس نش ناراضگی ہند اظہار کرن یہ چھ انتہائی زیادہ گری ہوئی بات یت کائناتس من چھ کا سو انسان یمس نہ کیا ایم بروٹ ونیو میں حضرت ایوب علیہ الصلات والسلام ہن سیدنا حضرت ایوب علیہ الصلات والسلام گو تکلیف بیمار پہ تیتے زیادہ بیمار پہ تیت زیادہ مشکلات بستی والے مون تھاو نہیں تم پنی بستی مز بستی سے باہر ان کو نکال دیا گیا تی اس
اک وقت بادشاہ اک وقت ساری راحت و اسباب اولاد بہ ون ست ست اولاد ست نچی ست کور آس اچانک پیو چھت پٹھ ایک ہی ساتھ سب کا انتقال ہو گیا یمن سارنی حالاتن مز برداشت کرت کم حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام اور یہن چھ کمالی یہ بندے خدا عجیب اللہ تعالیٰ پانے ونن نعم العبد وا انا وجدناہ صابرا ہم نے اس کو صحیح معنی میں کیا پایا صبر کرنے والا پز پوٹ صبر کرن وول کس نعم العبد کوتا رت بند اس میون انہ اواب وہ تو بڑا رجوع کرنے والا تھا اللہ سے آہو زاری کرنے والا تھا ایتان ورین چھ برداشت کرت شیطان چھ آسن طاقت مز کن پوٹ کرک بہم گمراہی مز مبتلا ڈالن چنانچہ اک دہ خاندارن پکان بازر مز سو یوتس یمن کران خدمت باقی نہ کہین بازر مز پکان یہ خاندارن شیطانہ ڈاکٹر لگت سہ پکان اٹیج یت کن آج دوری باسان یہ کیا گو سو آپ لکو دس یہ طبیب پکان ڈاکٹر پکان یہ گئی خاندارن مے خاندار یت کن بیمار کہین علاج ٹھیک گسان بستی نبر تمس ہیکیا کی گسیت علاج بہ کران ٹھیک نہ کان فیس نہ کان چیز بالکل کران بہ چون خاندار ٹھیک یتھے سہ ٹھیک گسی دبزی یہ کورتن چے ٹھیک یہ کیا کورتن یتھے چھ مے ضرورت باقی چھ مے ضرورت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام یا رحمت اس امس ناو حضرت رحمت یہ آئے ونن پنس خاندار حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام ایوب علیہ السلام چھ ات حالس مز پیتھ یتھس حالس مز اخ نفرا چھ ونن بہ سا کران ٹھیک یتھے چھ وننک ضرورت مے پور یقین یت مسجد مز اللہ تعالیٰ کرین اس رحم اگر خبر کس اہل اللہ تہ آس اگر تمس باسہ دپ پتہ کر بہ توبہ فی الحال گس بہ کیا ٹھیک یتھے یوت کرنک چھ ضرورت پتہ چھ سہل اکثر ذہنس مز یہ فی الحال کرو پتہ وچھو امہ سات ونتن سکپیرس نش تہ گسن ہاں بڑین بڑین مشرکن نش تہ پیتن گسن ساری شریعت حدود پیتن پامال کرن کا پریشانی چھ سری کرن خاطر تیار حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام چھ خاندار نیوانن چانی حق کیا گو چھ شینا پائی سوشو شیطان یم چھ یونی سدی مہ ٹھیک گسنا ہاتھ لوڑی والے کیا والے ہاتھ لوڑی والے میانس گھرس مزا شرک میانس گھرس مز یہ شیطانس گژھا ییت ہمت سوات میانس گھرس مز ام پتہ کور یمو دعا دپان چھس رب انی مسنی الضر انی مسنی الشیطان بنصب وعذاب خدایا شیطانن کورم ام کورو زبردست پریشان ام تروس عذابس مز ون ون چھم پریشانی رب انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین اے میانی خدای می ووتی سٹھا تکلیف سچک ارحم الراحمین ون کرت می یم مز اللہ تبارک و تعالی سنز رحمت آئی جوشس مز فرمان چھک اللہ تعالی اور کذ بی رجلک ایوب یتین سے چھوک اتھی دی پنی کھوری سیت رگڑی ہانا ہادا مغتسل باری دن و شراب اتھی نیری ٹھنڈ آب چیزی تی تیم مست سران ہانا ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کور یہ بالکل گئی تم تندرست زن اس نہ کیا تکلیف ہے سوری گو ٹھیک مسئلہ گو ستن ورین یم خاندارنی خدمت کر کہین اس نہ تلن وول یہ خاندارن آئی برہ کن ایوب علیہ الصلوۃ والسلام ٹھیک گئی گوڑ پے فکر کوڑ والن کمش فکر ایسا نہیں ہوگا ہو امے یس قربانی دت اد چول میں تم سات نیر زی نا پیغمبر جو وعدہ کرتے ہیں اللہ کے ساتھ اس کو کبھی الٹا یہ شو کرن دپنس تیار کوڑے کھانے کے لیے کیا ہو جاؤ پروردگارس پائے حضرت رحمت سن قربانی ام کچا قربانی دس اللہ تعالیٰ سن رحمت آئے جوشس مز دپنک ایوب قسم تی شو پور کرن مگر میان امس ٹاٹ بندی گوس نہ تکلیف تی واتن وخذ بیدک ضغثا ستل کانن ہند یت مز ہاتھ کانی آسن سوئی لوو اخ تل فضرب بہ تم کوئی ٹاسا لگاوس ولا تہنس چون قسم پھٹن کی بس یہ کرس اللہ تعالیٰ نہ ہو پانے تدبیر اس طرح کرو اس طرح سو ہاں لاٹھیاں بھی لگ جائیں گی اور تکلیف بھی نہیں ہوگی اور تمہاری قسم بھی کیا ہوگی سورہ سادس مز واقع عرض شکار منشا یہ حالات کمن ہند ٹاٹن ہند اس وات کس معمولی کی تکلیف تس مے نظ تیت بڑ گناہ کر مت خبر کت گناہس پہ رٹن اکثر چھ جملہ خبر کمی گنہ شہمت اگر گنہان فہرست وچو سہ تیز زیادہ طویل کی اللہ تعالیٰ کرین رحم خدا سنز رحمت اگر نہ آسہ ہر گناہس پہ مارنس لائق
مگر تیل تی شو کان حالت آئی فورن چو آسان زی پر خبر میں کم گناہ کرمی زن چھنے معصومن کان گناہ کرمتی خبر میں کم گناہ چھ کرمی آت پر چھ صورت حال یہ برحال من جانب اللہ اللہ تبارک و تعالی سن طرف چھ تائیت کائنات اس من چھ انسانن مختلف حالات ان کتر بہترین نمون حضرات انبیاء علیہ السلام ان سیرت یمن پروردگار یم سری چیز امت کی نمون خطر اور انسانن ہی دی اسوا اور نمون بن خطر چھ پروردگار ان دی ذریعی یم واقعات ظاہر کرن تاکہ انسان کرن ان دی واقعات و سوچ عبرت حاصل عجیب عجیب حالات عجیب عجیب مشکلات سان گھرن من سان کیا ونن یہ ماحول من مصائبن ہند اک رنگ شکار اڑ بی رنگ شکار مختلف پریشانین من ہمت ہارن ضرورت چھن رب سند وعد اللہ تعالیٰ فرمان والا نبلونکم ضرور بھی ضرور آزماو تیس ضرور عربی گرامرس من ات ون لام تاکید بانون تاکید ثقیلہ لنبلونا آگو ہاں نبلو ہم آزمائیں گے بیاکھاؤ شروعس میں لام تو نون داخل کرن ضرور آزماؤ تی ضرور ضرور بھی ضرور آزماؤ بشیء من الخوف کیا خوف تراہو کیا مکلائک زارا وانچن کاشرین بسنچ بات خوفش کیفیت گیسی یہ آزماؤ تی ضرور بشیء من الخوف والجوع کیا پھاک دیت کن سات آشنے گرس مز کہیں مشکلات زنچو ہیں خاطر وان روزنے وانچو پاک سید مرون ہاں بشیء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات مالس مز گس کن سات کمی کاربارس مز گس انتہائی خسار اور جانن مز گس کمی کثرت سان مرین گرس مز میون مز اور دیگر چیزن مز کر بہ کمی امہ ذریعہ آزماو بتی ضرور اے مسلمانو اللہ تبارک و تعالی حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمان وبشر الصابرین یا رسول اللہ صبر کرن والین دیو بشارت یم اک پٹ سمجھن کہ یہ من جانب اللہ خدا اس پشرائن پان ہاں الذین اذا اصابتهم مصیبہ یتی تمن کا تکلیف واتن قالو تم ونن انا للہ و انا الیہ ہم تو اللہ ہی کے ہیں اور ہم سب کو اللہ یہ خدا سندی طرف ایسے سارنی تکن گسن یہ سمجھت کر تاب برداشت کر اک خاتون آئے نبی علیہ السلام ہندس دربارس مز کرہن خاتون کرہن خاتون عرض کرن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مے حض مرگی ایون کیا ایون مرگی چھو سمجھن سو پتھر پیون مرگی ہندس حالتس مز آس گسن عجیب مسئلہ یہ مے چھن پت پانس تانی روزن بے پردگی تھی گسن کیا گسن دعا کرتو میون خدا ایک پروردگار گس میں تکلیف کرن نبی علیہ السلام تو ساری مبارک بون کن تو لک تھو دپس خاتون بوز زکامیو مز کر اخ اختیار شی ات پٹھ کر صبر بس سے گارنٹی دیون جنت کیسے دیون یا کرے بہ وین دعا ی روز نو وین کو نہیں وان دیو مز کیا شی پسند یا کرے بہ دعا ہاں ی روز نو یا کر صبر بس سے گارنٹی دیون کمی خاتون سوچ پہرس کنس یا رسول اللہ بحث کر صبر بحث کر میں صبر کروں گی مگر یوت کہ یوتا دعا کر تو بے پردگی گھس نہ گھسن نبی علیہ السلام فرمو یہ سہل نبی علیہ السلام کر دعا برگی اس بے پردگی اس نہ گھسن صاحب صاحب اس ونا حضرت عبداللہ ابن عباس پنن ساتھین اگر کوئی جنتی زنان چھ وچھن دیکھو اس کالی عورت کو اس کو گارنٹی دی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کس کی کات پیٹھ صبرس پہ حالاتن پہ مشکلاتن پہ انسان چھ کمزور سم دپن خدا یہ پز نو دعا کرو خدا مے دی صبر مے کیا دی ہاں یہ پز نو دعا منگن نبی علیہ السلام وچ اخ دعا کرن کیا ہاں خدا مے دی کیا نہ نہ یہ نہیں کیا یہ نہیں کیا چھ من خدا اس عافیت کیا صبر مانے کو گوڑ تراو مصیبت پت کر بہ کیا تس پہ یہ گو مصیبت منگن یل کا صبر دعا منگ ہاں اگر پروردگارن ترو پروردگارس کیا ونن اک طرف عافیت منگن دوم طرف معاملات پشراون ساری کمس پنس پروردگارس یہ کس کی طرف سے ہے بزرگان دین فرمان دون چیزن ہند پہ ام ساتھ مراقبہ کرن دھیان کرن وہ اللہ حاکم بھی ہے اور حکیم بھی ہے وہ اللہ اور علیم بھی ہے یعنی یہ میون تکلیف چھ خدا نش کھٹت ہاں یہ اڑین ذہنس من زہرا چھن تمس و پتہ نعوذ باللہ من ذالک اڑ دپن مین مثلی غوب گمس ایسا نہیں ہوگا
اللہ تبارک و تعالیٰ چھو علیم، کیا چھو؟ علیم چھو سپروردگار، ایک ایک چیز جاننے والا، اس سوچ سوچ چھو حکیم، کیا؟ ہاں فعل الحکیم لا یخلو عن الحکمہ، حکیم کا کوئی کام حکمت سے خالی ضرور آسی، اتمز کیا کا حکمت، ان چیزوں کا دھیان کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ اس پشرائے پن معامل اور صبر کری من جانب اللہ سمجھت عافیت خاطر منگ پروردگار دعا، اصل چھ گسن مصائبن ہند شکار انسان چھ بعض اوقات ایمان نشتی خارج گسن، انسانس ایمانس پہ پت روزن گسن مشکل، یل انسان یمن حالاتن نش دوچار چھ گسن، ام سات چھ صرف انسانس بچاون وول چیز کس اللہ تبارک و تعالیٰ سندھ ذات سے تعلق، اور یہ سمجھن کہ یہ سارے حالات اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے آ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کرین اسے عافیت عطا، خدائے بچائے ان مشکلاتوں نش، خدائے بچائے ان مصائبوں نش، اور اگر کوئی قسمش کا آزمائش کہوں سے آئی اللہ تبارک و تعالیٰ دین پتہ پن ذات سے تعلق قائم کرنک توفیق، مصیبتن چھ زی قسم، اکھ مصیبت چھ عذاب، بیاکھ مصیبت چھ راحت اور نعمت، فرق کم سیت گیس حالات یت اگر خدایس کن گو آہو زری لجن کرن خدایس لوگن منگل خدایا مے کر اہندن دعاہن مز گو اضاف اہندن نمازن مز گو اضاف، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ حالات اس کے لیے راحت، یہ ما پھٹہان یہ کن کیا یہ اون پروردگارن، اور بیاکھ مصیبت شو سو شو عذاب، اخ انسان چھ دو کھو دو دورن اوتانی اس نماز تہ پڑھن ون چھن پڑھن اوتانی اس دعا تہ منگن دوپن یل تین تکلیف دیت بکہ نماز پڑھس ون بکیا سو گو دو کھو دو دور، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ حالات اس کے لیے کیا ہیں عذاب ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کرین اسے امنی حفاظت، پروردگار بچے ان تمو ساروی حالات و آفات و نش، یم سانی خطر مصائب بنن، یم سانی خطر عذاب شکل بنن، پروردگار کرین حفاظت، واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. محترم المقام دیگر رفقائے کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. افریقہ